لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي القرشي المدني السيد البهي والسراج المضي نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار وسكينة المدفون بأرض مدينة العبد المؤيد والمصطفى الأمجد ورسول المسدد أبي القاسم محمد. على آله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أرباب إيمان وأرباب إسلام وأرباب التوحيد، آج یہاں پر ہم جمع ہوئے ہیں. ہمیں اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے کہ ہم کو پروردگار عالم نے توفیق عنایت فرمائی کہ ہم دسترخوان رحمت للعالمین پر بیٹھ کر کچھ روحانی غذا حاصل کریں. اور الحمدللہ آپ اس بات سے خوبی واقف ہیں کہ جیسے کہ آپ نے سماعت فرمایا کہ یہ کانفرنس وحدت کانفرنس بھی ہے، سیرت النبی میں اس میں بیان ہوگا، الحمدللہ بیان ہوتا رہے گا. البتہ اللہ کے کائنات پروردگار عالم نے جب اتنی بڑی نعمت ہم کو عطا کی جس کے بارے میں فرمایا ہم نے اس مخلوق اول کو اپنے محبوب کو رحمت بھیجا ہے. عام طور پر اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے رحمت بنا کر بھیجا ہے. بہرحال علماء بحث کریں گے، میں تو نہیں مانتا ہوں رحمت بنا کر بھیجا نہیں بلکہ عین رحمت بھیجا ہے. اس لیے اللہ رحیم ہے، وہ خود ہمارے سامنے نہیں آ سکتا ہے، اس نے اپنی رحمت کی تجلی کو، اپنی رحمت کی کرن کو اسی طرح جس طرح آفتاب اپنے جس طرح سورج اپنے کمال کو ظاہر کرتا ہے، اس کا کمال یہی ہے کہ اس کے اندر روشنی ہے، وہ روشنی پھینکتا ہے ہماری طرف، روشنی پیدا نہیں کرتا ہے، روشنی ظاہر کرتا ہے، وہ روشنی بناتا نہیں بلکہ اس کے اندر جو کمال ہے اس کو ظاہر کرتا ہے. اسی طرح اللہ نے آواز دی، میں بھی ایک پوشیدہ خزانہ ہوں، لہذا میں نے اپنے کمال کو ظاہر کیا، اپنی رحمت کی تجلی کو تمہاری طرف پھینک دیا، یہی رحمت للعالمین ہیں. مگر مسئلہ یہ ہے کہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ کائنات کے لیے، عالمین کے لیے، نباتات، جمادات، حیوانات، جتنے بھی عالمین، اور صرف مسلمانوں کے لیے نہیں غیر مسلمین کے لیے ہمارے پیغمبر رحمت ہیں. مگر کیا وجہ ہے، کیا پریشانی ہے کہ آج جتنا مسلمان برباد ہے، مسلمان پریشان ہے، مسلمان ہم ہلاکت اور بے عزتی اور ذلت میں مبتلا ہے، کوئی اس طرح ذلت اور رسوائی میں مبتلا نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات، اس ذلت سے نکلنے کا طریقہ کیا ہے؟ بس یہ دو باتیں عرض کروں گا، متوجہ رہیے گا، وقت کم ہے، میں انشاءاللہ 20 منٹ کا وقت ہے، میں انشاءاللہ 17 منٹ میں ہی 18 منٹ میں اپنا بیان کو تمام کروں گا. تو عزیزان گرامی، وجہ کیا ہے جو مسلمان جس کے سر پر پروردگار عالم نے کنتم خیر امت اخرجت للناس کا تاج رکھا تھا، تم بہترین امت ہو، اخرجت للناس، تم کو لوگوں کے لیے لایا گیا ہے، مسلمان کی خدمت کے لیے نہیں، مومن کی خدمت کے لیے نہیں، کسی ایک شخص کی خدمت کے لیے نہیں، بلکہ تم کو لوگوں کے لیے لایا گیا، یعنی تمہیں ہر انسان کے مسائل کو حل کرنا ہے. توجہ سنیے گا، ہندو کا مسئلہ آپ کو حل کرنا ہے، سکھ کا مسئلہ آپ کو حل کرنا ہے، یہودی کا مسئلہ آپ کو حل کرنا ہے، مگر جس مسلمان کو اللہ نے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے، مسلمان کو لوگوں کی پریشانی دور کرنے کے لیے بھیجا تھا، وہی مسلمان آج یہودیوں کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے، عیسائیوں کے ساتھ ہاتھ پھیلا ہے. وجہ کیا ہے، پریشانی کیا ہے، جبکہ ہمارے پاس رحمت للعالمین ہیں. تو اللہ نے آواز دی، کبھی قانونی فطرت بدلتا نہیں. ابھی تک آپ سن رہے تھے برادر محترم حجت الاسلام محترم نامدار صاحب کا خطاب، وہ آپ سے تھا، اب مجھے خطاب اپنے سے ہے.
اس لیے کہ بربادیاں کہاں سے شروع ہو جاتی ہیں؟ ارشاد ہوتا ہے الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا، کیا تم نے اس کو نہیں دیکھا جس نے کفرانی نعمت کیا؟ اس نے جب کفرانی نعمت کیا، جس نے کفرانی نعمت کیا، اس نے صرف اپنے کو نقصان نہیں پہنچایا، اپنے گھر کے نقصان نہیں پہنچایا، وَأَحَلُّ قَوْمُهُمْ دَارَ الْبَوَارِ، اس نے اپنے قوم کو ہلاکت میں پہنچا دیا، اس نے اپنی قوم کو برباد کیا، اس نے اپنے قوم کو ہلاکت میں پہنچا دیا۔ یہ کون ہے جس نے کفرانی نعمت کیا؟ یہ کون ہے؟ یقیناً ظاہری نعمت ہے، آنکھ نعمت، کان نعمت، زبان نعمت، اس کا بھی اگر کفران ہوگا تو عزیزانی گرامی سزا ملے گی، لیکن سب سے بڑی نعمت جس کا کفران مسلمان نے کیا وہ کون سی نعمت؟ وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ اسْكُنْتُمْ عَادَا، اس نعمت کو یاد کرو جب تم زلالت میں، بربادی میں آپس میں لڑ رہے تھے، جلڑ رہے تھے، خون ریزی ہو رہی تھی، لیکن ہم نے تمہارے درمیان نعمت کو بھیجا، اور جب نعمت کو بھیجا فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، تم بھائی بھائی بن گئے، تمہارے دل مل گئے۔ یہ کون سی نعمت تھی؟ یہ نعمت وجود مقدس سرور کائنات ہے۔ تو نبی رحمت وہ نعمت ہے جو اس لیے آئی کہ تم بھائی بھائی بن جاؤ۔ بتائیے آج مسلمان مسلمان سے لڑ رہا ہے کہ نہیں؟ مسلمان مسلمان سے ڈر رہا ہے، غیر مسلمان کو چھوڑیے، کیوں؟ اس لیے ہم نے اس نعمت کا کفران کیا، اس نعمت کا جو نعمت اتحاد کے لیے آئی تھی، جو نعمت وحدت کے لیے آئی تھی، وہ وجود ہے سرور کائنات کا۔ تو سب سے بڑا کفران کس نے کیا؟ بس معاف کیجئے گا، توجہ سنے گا۔ آج اسی لیے ابھی آپ سن رہے تھے، کل بھی آپ نے اعلان سنا، آج ٹرمپ نے دنیا کو پریشان کیا ہے۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ لوگ کیوں غیر مسلموں کے پاس، یہودیوں کے پاس، عیسائیوں کے، شیطانوں کے پاس کیوں جاتے ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ کس نعمت کا کفران ہوا؟ تو عزیزان گرامی، جناب پیغمبر نے فرمایا سب سے بڑی نعمت، یہ نعمت بظاہر تمہارے سامنے نہیں رہے گی، مگر اس کی تجلی کس کے ذریعے رہی؟ العلماء ورثۃ الانبیاء، اور اس نعمت کے امانت دار علماء ہیں۔ اگر عالم اپنا مرتبہ سمجھے گا، اگر غلام رسول کو اپنا مرتبہ سمجھ میں آئے گا، مسائل حل۔ آج جتنی پریشانیاں ہیں وہ عوام کے ذریعے نہیں، بلکہ رہبر جو کہے گا، خطیب جو کہے گا، مبلغ جو ہو کہے گا، وہی تو ہے۔ متوجہ ہیں آپ؟ بس توجہ فرمائیے گا۔ لہذا اس پریشانی سے بچنے کے لیے قدر نعمت ضروری ہے۔ وہ قدر نعمت کیا ہے؟ کہاں پر ہے وہ نعمت؟ اس نعمت کی حقیقت کیا ہے؟ کیوں وہ مسلمان جس کو رحمت للعالمین جیسی نعمت ہو، وہ کیوں یہودیوں کے پیچھے ہاتھ پھیلائے گا؟ لائیے ہمیں دیجئے، توجہ سنیے گا، پریشانی کیا ہے؟ آپ کے لیے بھی، ہمارے لیے ہے۔ ارشاد ہوتا ہے وَإِذَا جَاءَ أَمْرُهُمْ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ، جب ان کو خبر کوئی ملتی ہے، چاہے خوف کی ہو، چاہے امن کی ہو، چاہے خوشخبری ہو، چاہے ناکامی کی خبر ہو، چاہے ڈر کی ہو، چاہے آگے بڑھنے کی خبر ہو، اَذَاءُوا بِهِ، وہ فوراً پھیلاتے ہیں، فوراً اس پر شور مچاتے ہیں، ارے ایسا ہوا، ارے ایسا ہوا، ارے ایسا ہوا۔ کل ٹرمپ نے اعلان کیا، مگر علاج کیا ہے؟ اگر بیت المقدس کو بچانا ہے تو علاج کیا ہے؟ اگر مسلمان کو اپنے اسلام کی حفاظت کرنا ہے تو علاج کیا ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے ارے شور مچانے سے پہلے ایک کام کرو، نعرے لگاؤ، ضرور نعرے لگاؤ، ابھی بڑے بڑے نعرے لگیں گے، ہم بھی لگاتے ہیں، مگر کیا کرنا پڑے گا؟ لو ردوہ الی رسول، کاش جب تم کو ٹرمپ کی خبر معلوم ہو جاتی اور امریکی کی دھمکی، یہ اسرائیل کا جم مشن تمہیں معلوم ہو جاتا، کاش تم رسول کے پاس جاتے تو اے پروردگار، رسول تو ہمارے سامنے ہے نہیں، وہ تو پیدا گئے میں چلے گئے۔ فرمایا وَأُولِ الْأَمْرِ، کاش تم اولِ الْأَمْرِ کے پاس جاتے۔ بہرحال اولِ الْأَمْرِ کی بحث ہے،
لیکن میں عرض کر رہا ہوں ایک اولی الامر بہرحال ہمارے سامنے نہیں پردے گئے میں ہے. قرآن کہتا ہے اسی لیے تو میں نے کہا اولی الامر دو طرح کا ہوتا ہے, جس کا حکم آپ کو ماننا واجب ہے. ہر مسلمان کو توجہ سے سنیے گا, یہی نعمت ہے جو ہم کو بچائے گی, جو ہم کو وحدت دے گی, جو ہم کو بلندی دے گی, جو ہم کو سر بلندی دے گی. فرمایا اولی الامر دو طرح کا ہوتا ہے, ایک وہ ذاتی اولی الامر وہ تو ہے ہی ہے. اگر آپ اولی الامر کے پاس لے جائیں گے اس خبر کو جو ٹرمپ نے دی ہے تو آپ کیا کریں گے, لَعَلِمُهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِتُونَهُ مِنْهُمْ, وہ آپ کو رہنمائی کرے گا جو استنباط کر کے ولی فقیہ بن جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, جو تم کو تم استنباط بحث وقت ہی نہیں نا. استنباط کے معنی یہ ہیں جب نبی سامنے نہ ہو, زمانے فطرت ہو, تو جو شخص اپنی فکر کا ڈول اپنی فکر کا بالٹی علوم الہی کے کنویں میں ڈال کر پانی نکالتا ہے حکم الہی کا, اسی کو استنباط کہتے ہیں, اور جو یہ نکالتا ہے اسی کو ولی فقیہ کہتے ہیں. تو قرآن کہتا ہے کہ اس خبر کو ولی فقیہ کے پاس لے جاؤ. یہ ولی فقیہ کیا ہے, یہ کیا ہے جس کا اتنا آپ بھی نعرہ لگا رہے تھے, متوجہ ہیں آپ؟ بلند آواز صلوات بھیجیے پر محمد و آل محمد. آئے مبارکہ سنیے, سورہ نساء کی آئے مبارکہ ہے. ایک بار اور صلوات بھیجیے پر محمد و آل محمد. یہ ولی فقیہ کیا ہے, یہ استنباطی اولی الامر کیا ہے, یہ فقاہت کیا ہے, یہ کیا کرتی ہے؟ لولا فضل اللہ علیکم, اگر یہ فضل خدا نہ ہوتا, ورحمتہ, اگر یہ رحمت خدا نہ ہوتی, اگر یہ ولایت فقیہ نہ ہوگی, لتبعتم شیطانا, تم سب شیطانی بزرگ امریکہ کے پیچھے دوڑتے. مگر جو تم کو بچاتا ہے وہ ولی فقیہ ہے, جو تم کو شیطان بزرگ کے پیچھے چلنے نہیں دیتا وہ ولایت فقیہ ہے. اب آپ سمجھے یہی راز ہے, جن ممالک کے پاس ولایت فقیہ نہیں سب امریکہ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہیں, جس ملک میں ولایت فقیہ ہے وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بتاتا ہے ہم سے بڑا کوئی طاقتور نہیں ہے. وقت میں زیادہ نہیں لوں گا, مگر اس کو سمجھے یہی وجہ ہے ولایت فقیہ. میں یہاں پر اس اسٹیج پر علماء اہل سنت کو بھی دعوت دیتا ہوں, سنی بھائیوں کو, بہرحال یہ نام ہے کیا کیا جائے, ورنہ کیا شیعوں سے بڑھ کر کوئی اہل سنت ہے؟ ارے بتائیے کوئی مسلمان ایسا جو سنت پر عمل نہ کرے؟ جو سنت پر عمل نہیں کرے گا کیا وہ مسلمان رہے گا؟ بھائی شیعہ, بھائی قرآن نے کہا نماز قائم کرو, کہاں کہا دو رکعت پڑھو یا اے اور کرکارو جو ابھی سن رہے تھے آپ؟ یہ کس نے بتایا؟ یہ نماز کا طریقہ رسول نے بتایا, یہی تو سنت ہے. سبحان اللہ, ہے کوئی ہے ایسا شیعہ جو سنی نہ ہو؟ اور کیا کوئی سنی ایسا ہے جو شیعہ نہ ہو؟ اس لیے شیعہ منی جو لوگ کہتے ہیں علی کا چاہنے والا, کون سنی ہے جو علی کو چاہتا نہیں ہے؟ سبحان اللہ, لہذا سنی شیعہ ہے, شیعہ سنی ہے, مگر بہرحال ایک اصطلاح ہے. علماء اہل سنت کی خدمت میں, آپ کی خدمت میں, سب کی خدمت میں میں ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں. عزیزان گرامی, ہمیں اس بات کی طرف توجہ کرنی چاہیے. ابھی آپ نے سنا برادر محترم جناب نامدار صاحب سے کتنے اختلافات ہیں یہودی اور عیسائیوں میں, کتنے اختلافات ہیں, قرآن الگ, یہ کتاب الگ, یہ تو ہے ہی ہے. ارے اتنا بڑا اختلاف ہے کہ یہودی کہتے ہیں عیسیٰ آیا کہاں سے, انہیں حضرت مریم پر شک کرتے ہیں. بتائیں مسلمانوں میں اتنا بڑا کوئی اختلاف ہے, پھر کیا کرنا چاہیے ہم کو؟ یہی ولایت فقیہ. لہذا مجھے سنی بھائیوں سے شکوا ہے, وہ شکوا یہاں کروں گا, کیونکہ وحدت سمجھیے, شیعت کو سمجھیے, سنیت کو سمجھیے. اس لیے دشمنان اسلام انہی باتوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں.
سنیے مجھے شکوا ہے ہمارے یہاں آشپز سنی نانوائی سنی روٹی پکانے والے پکانے والے سنی کسائی سنی ہم سب سنی کے ہاتھ سے کھاتے ہیں کھاتے ہیں کہ نہیں چھ برس کے پانچ برس کے بچے سے پوچھئے ہرگز نہیں کہے گا سنی جو ہے نجس ہے نا مگر بتائیے ہمارے فقہ میں شیعہ فقہ میں جو حضرت علی کو ایک قدم پیغمبر سے آگے بڑھائے گا ہم اس کو نجس سمجھتے ہیں کافر ہے ہم اس کو کافر سمجھتے ہیں ہم اس کو نجس حالانکہ ہمیں خوش ہونا چاہیے تھا علی کو آگے بڑھا دیا لیکن ہم خوش نہیں ہم اس کو کیا سمجھتے ہیں ارے جس کو ہم کافر سمجھتے ہیں آپ اس کو شیعہ کیوں کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ آپ اس کو شیعہ کیوں کہتے ہیں شیعہ ایسا کرتے ہیں شیعہ ایسا کہتے ہیں ہم نے تو اس کو سنی سنی سمجھ لیا لہذا ہمیں کیا کہنا چاہیے بس مختصر میں نے وعدہ کیا تھا 17 منٹ مگر نہیں 18 منٹ میں ہوگا میرا بیان ختم ایک صلوات بھیجیے بر محمد لہذا سنی بھائیو تم جاہلوں کی بات نہ سنو ہمارے ولی فقی کی بات سنو سبحان اللہ جس ولی فقی نے کہا سنی ہماری جان ہے کس طرح اب ٹرمپ کا مقابلہ کرو بچاؤ بچاؤ بیت المقدس کو بچاؤ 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 کعبے کو بچاؤ کیسے بچاؤ گے سنیے بس مختصر دور خلافت ثانیہ ہے حضرت عمر فاروق کی خلافت ہے بتائیے کیا حضرت کوئی سنی عمر فاروق سے بڑھ کے ہے ایک مسئلہ سامنے آیا ہے دولت کے پجاری لعنت اس دولت پر ایک ماں نے دولت کی لالچ میں اپنے بیٹے سے انکار کیا کہ میرا بیٹا نہیں ہے بتائیے جب ماں بیٹے کا انکار کرے دولت کی لالچ میں اب جس کو زیادہ زیادہ ملے تو وہ کیا نہ کرے گا ہے نا بھائی تو لہذا دولت کے لائق یہ بیٹا میرا بیٹا نہیں کیونکہ وہ اس کی دولت ہڑپنا چاہتی تھی اور اس کے لیے 40 گواہ مقرر کیے جیسے 40 گواہ مقرر کیے کیس آیا عمر فاروق کے پاس جناب یہ میرا بیٹا نہیں مجھے الزام دے رہا ہے اچھا دیکھیں میرے 40 گواہ ہیں یہ میرے بیٹے نہیں افسوس جھوٹی گواہوں پر لیکن گواہی آ گئی بتائیے اب عمر فاروق کیا کریں گے ارے یہاں 2 گواہوں پر فیصلہ ہوتا ہے 2 گواہوں پر فیصلہ اور یہاں 40 گواہ ہے تو عمر فاروق نے فیصلہ کیا کہ مارو اس کو کوڑے مارو یہ الزام دے رہا ہے اب اس کو کوڑے کے لیے مارنے کے لیے لے چلے ادھر علی نے سنا علی نے اگر آج کے شیعہ ہوتا کہتا اچھا ہوا جو ہو جائے ہو جائے مجھے مطلب کیا علی نے کہا نہیں اسلام میں بدعت ہو رہی ہے اپنے گھر سے چلو علی گھر سے چلے جوان کو واپس لاؤ واپس لے کے آئے عمر فاروق کے سامنے جناب آپ نے فیصلہ کیا ہاں مجھے اجازت ہے میں دخل دے دوں آج کا سنی ہوتا تم شیعہ ہو رافضی ہم تمہاری بات کیوں مانیں گے جاؤ اپنے راستے پر ارے میرا مجمع متوجہ نہیں میں کیا کروں آپ متوجہ نہیں ہوتا ہے کہ نہیں میں کہتا شیعہ ہوتا کہ اچھا ہوا سنی پر جو ہو جائے مصیبت آ جائے اور سنی کو کہیں گے ہماری بات سنو ہم سے ارے تم تو رافضی ہو ہم رافضی کی بات سنیں گے یہ آج کا شیعہ لیکن عمر فاروق جانتے تھے کہ اسلام کا مسئلہ ہے ایک مرتبہ عمر فاروق نے کہا یا علی میں نے اپنے علم کی بنا پر فیصلہ دے دیا آپ کے بارے میں تو رسول نے فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابھا ہے نا کہا اچھا مجھے اجازت ہے کہا ہاں کہا کیوں کہ اسلام کا مسئلہ ہے بس مسلمانوں سنو عمر فاروق نے محسوس کیا عمر فاروق نے محسوس کیا اسلام کا مسئلہ ہے لہذا علی کے مشورے کو ٹھکرایا نہیں علی نے محسوس کیا کہ اسلام کا مسئلہ ہے لہذا گھر میں بیٹھے نہیں مل گئے بیت المقدس کو بچانا ہے مل جاؤ بس ایک مرتبہ علی نے کہا اس عورت سے تم مجھے وکیل بناتی ہو کہاں وکیل بناتی ہوں لڑکے سے تم مجھے وکیل بناتے ہو ہاں میں وکیل بناتا ہوں فیصلہ کروں کیجیے فیصلہ علی نے کہا عمر فاروق سے 100 روپے دے دیجیے 100 روپے لے لیا جوان کے ہاتھ میں ڈال دیا کہا ڈال دو اس عورت کے دامن میں نے تمہارا نکاح اس کے ساتھ پڑھ دیا عورت سے کہا جوان سے جوان نے کہا یہ میری ماں ہے کہا چپ رہو بک بک کرتے ہو تم اسے کہا میں نے نکاح پڑھ لیا اب کہا اس کا ہاتھ پکڑو جاؤ اپنا گھر بسا لو اب عورت باہر نکل آئی مسجد کے باہر سے آواز دی آگ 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 نار نار ارے نار کہاں کہا کیا یہ نار نہیں کیا یہ آگ نہیں کہ میں اپنے بیٹے کے ساتھ مستی کروں
فوراً عمر فاروق نے فرمایا لولا علی لہلک عمر، اگر علی نہ آتے حیات ختم ہو جاتی، اسلام مر جاتا مٹ جاتا. بس عزیزو یہ سیرت مد نظر کے قدم آگے بڑھاؤ، ایک ہو جاتا کہ وقت کا یہ سامراج اور شیطان یہ ٹرپ یہ بھی ختم ہو جائے گا، مسلمانوں کا بل سر بلند ہو جائے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات، کیونکہ اس وقت بھی تقریر چل رہی تھی جب ہماری ریاست کے ہر دل عزیز سیاسی و سماجی رہنما عالی جناب فاروق احمد اندرابی صاحب، وزیر برائے حج و اوقاف حکومت جموں و کشمیر، جو بحیثیت چیف گیسٹ کے یہاں تشریف فرما ہیں، میں شیعہ فیڈریشن صوبہ جموں، تمام علماء کرام، عوام الناس اور یہاں تشریف فرما علماء و دانشمندان ملت اور آل لداخ مسلم اسٹوڈنٹس ایسوسیشن کی طرف سے میں ان کا خیر مقدم کرتا ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس وقت وہ ایک عظیم عہدے پہ سرفراز ہیں اور گوناگو مصروفیات کے ہونے کے باوجود وہ یہاں تشریف لائے، ان کا بہت بہت شکریہ. اور انشاءاللہ آپ ان کے خطاب سے بھی محظوظ ہوں گے. اس کے علاوہ جماعت اسلامی جموں و کشمیر کے جناب غلام نبی بٹ صاحب جو یہیں تشریف فرما ہیں، ان کا بھی میں بہت ہی شکر گزار ہوں کہ وہ تشریف لائے، اور ہمارے روی مہاجن جی جو تاجر برادری کے رہنما ہیں وہ بھی تشریف لائے ہوئے ہیں، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. وقت کیونکہ ہمارے پاس بہت محدود ہے اور اس سلسلے میں مقررین میرا تعاون کر رہے ہیں میرے ساتھ، اور میں ان کا بھی بہت ہی شکر گزار ہوں کہ وہ میرے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، تاکہ میں کوشش کروں گا کہ جہاں تک بھی ممکن ہو سکے اس نشست میں اور پھر اس کے بعد دوسری نشست میں میں تمام علماء و دانشمندان ملت کے خطابات سے آپ حضرات کے قلوب کو منور ہو جائیں، میں پوری کوشش کروں گا. اب میں ہماری ریاست کے مشہور و معروف عالم دین، عالم اہل سنت، چونکہ یہ جیسے کہ مولانا شیخ غلام رسول نوری صاحب نے بھی فرمایا کہ ایک یہ بن چکا ہے اب، کیونکہ ہم تو امت ہیں اور کوئی سنی جو ہے وہ شیعہ نہیں ہے اور کوئی شیعہ جو ہے وہ سنی نہیں ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. ہر سنی شیعہ ہے کیونکہ پیروکار ہے. شیعہ کا مطلب شیعہ نے ابراہیم، اللہ نے حضرت ابراہیم کے پیروکاروں کو شیعہ کہا، تو لہٰذا کوئی بھی سنی ایسا نہیں ہے کہ جو شیعہ نہ ہو، اور کوئی شیعہ ایسا نہیں ہے کہ جو سنی نہ ہو، جو سیرت رسول پہ عمل نہ کرتا ہو. تو میں عالم اہل سنت عالی جناب مولانا اشفاق حسین بخاری صاحب جو چیئرمین ہے کاروان شاہ ہمدان جموں و کشمیر کے، ان سے مؤدبانہ ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور 20 یا 25 منٹ میں اپنے موضع حسنہ سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں. آپ حضرات نعرہ تکبیر سے ان کا استقبال کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری،